तुम भी अपना परिवार चलाते हो, हम भी परिवार चलाते हैं, ये भी परिवार चलाते हैं, लेकिन कोई मुझे बताए तो सही अपने परिवार के लिए कौन उसके दरवाजे पे भीख मांगता है? रिक्शा चलाना पड़े चला लेगा, काम करनी पड़े कर लेगा, मजदूरी कर सकता है, लेकिन किसी के दरवाजे पे जा करके 1 रुपए का सवाल नहीं करता है। मुझे बताओ तो सही, जो अपने बच्चों के लिए किसी से 1 रुपए की भीख न मांगे, अपनी औलाद के लिए किसी से 5 रुपए का सवाल न करे, अगर वो रोड पे आया है, अगर किसी से सवाल कर रहा है, अपने बच्चों के लिए नहीं, कुरान वालों के लिए मांगा जाता है, किसी से चावल मांगा जाता है, कुरान वालों के लिए, किसी से गेहूं का सवाल है, कुरान वालों के लिए। अब ये मत कहना ये पेट पाल रहे हैं, खुदा की कसम ये पेट के लिए नहीं, अगर ये भीख मांग रहे हैं तो नबी के भीख के लिए मांग रहे हैं। अरे मांग भी रहे ना अपने लिए नहीं, दीन के लिए, कुरान के लिए। हमने गलती की है, हमने गलती की है। मेरे भाई वक्त पे एहसास करने के आदि बनो, इसका इको कम करो भी थोड़ा। वक्त पे एहसास करने के आदि बनो, महसूस कर लिया करो जरूरत क्या है, हर बात खोल के समझाने की जरूरत नहीं। मैं उबली गया था, उबली के अंदर मुझे बताया एक नौजवान ने जो साइंस का स्टूडेंट था, उसने कहा सबसे ज्यादा हमारे मुस्लिम जो है दीन से फिरते जा रहे हैं, मुसलमान। उसने कहा ये गैर मुस्लिम इतना बुरा दीन के खिलाफ नहीं भोंकते जितना हमारे मुसलमान। ऐसे लोग जो मतलब हक को तस्लीम करने तैयार हैं और पढ़े लिखे हैं, डॉक्टर इंजीनियर हैं। वजह क्या है जानते हो? उनके माँ बाप ने एक दिन भी मदरसे का दरवाजा नहीं दिखाया। मैं ये जितनी कुर्सी पे लाइन लगी है ना 17 लोगों की, ये गारंटी नहीं ले सकता कितने बिल्डिंगें बनाएंगे, ये भी गारंटी नहीं ले सकता कितनों के पास गाड़ियां होंगी, लेकिन ये कह सकता हूं अल्लाह की रहमत पे भरोसा करके, ये जब दुनिया से जाएंगे तो दीन बेच के नहीं जाएंगे, दीन बचा के लेके जाएंगे। ये दीन मदरसे की देन है। अकीदे बचाने हैं तो मदरसों से जुड़ जाओ। जो प्लस माइनस मिला के लाइट चलाना सीख गया, उसे आज तक अपने खुदा का पता न चला। उसे यही नहीं पता खुदा कौन है। साइंस का स्टूडेंट है, उसको सब पता चल गया, कहां क्या निकलता ये जानता है, लेकिन कहता खुदा होता तो ऐसा क्यों होता, खुदा होता तो ऐसा क्यों होता, अगर खुदा है तो ऐसा करे। ये सोच करके हम लोग बड़ी तेजी के साथ अपना ईमान खोते जा रहे हैं। अगर आज मुसीबतें आ रही हैं, हौसला हारने की जरूरत नहीं है। आज परेशानियां आ रही हैं, अपने रब की रहमत से नाउमीद होने की जरूरत नहीं है। वही साथ है जिसने खलील को आग में डलवाया था, वही साथ है जिसके कहने पर आपको गुलजार बनाया गया था, वही साथ है जिसने यूनुस को मछली के पेट में डाला, वही साथ है वो जिसने मछली के पेट से सलामती से निकाल दिया था। आज बुरा वक्त आया है, घबराने की जरूरत नहीं है। अगर बुरा वक्त आया है, खुदा चाहेगा इंसान का कभी अच्छा वक्त भी आएगा, लेकिन अपने रब की रहमत से ना उम्मीद नहीं होना है, नहीं होना है। ये उम्मीदें कहां मिलेंगी? जिनके पास दीन होगा, जिनके पास कुरान की तालीम होगी। ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। अगर कभी दिल टूटेगा ना, कभी ख्याल आएगा बेटा मारा गया, दिल नहीं दुखता। आज हैरत होती है, हैरत। अभी हम आपसी झगड़ों से नहीं निकले मुफ्ती साहब, अभी तो फुरूई मसाइल पे इतनी लंबी बहसें चल रही हैं कि 3 बजे तक तहरीरें लिखी जाती हैं फुरूई इख्तिलाफात को लेकर के। निकलो इन चीजों से यार। वो देखो पूरी तैयारियां हो गई मदरसे बंद करने की, पूरी तैयारी हो चुकी है मदरसों को ताला लगाने की। खुदा की कसम जो लोग ये कहते हैं मदरसे इसलिए बंद किए जाएं कि यहाँ आतंकी की तालीम दी जाती है, मैं कहता हूँ तालीम बंद करने से पहले तारीख के वक्त पलट के देख लो। हिंदुस्तान की आजाद कराने की बात आई थी तो सबसे पहले आगे बढ़ने वाला मदरसे का शहजादा था, जिसने अपना सर तो दे दिया था, लेकिन फतवा जो आजादी का दिया था उसको वापस नहीं लिया था। उसी साथ को फजल खैराबादी कहा जाता है। मुझे बताओ तो सही, हिंदुस्तान को आजाद
کے لیے پہلا قدم اٹھانے والا یہ مدرسے کا بیٹا نہیں تو اور کون تھا؟ آج بھی دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، اگر آج بھی وطن کو ضرورت پڑے گی یہ یاد رکھنا، سب سے آگے سر کٹانے کو ہی آئے گا تو مدرسے کے شاہکار آئے گا۔ مدرسے بند کرنے کی پوری تیاریاں، یہ غیر قانونی ہے، وہ قانونی ہے، بھائی چلو ان کا سمجھ میں آتا، وہ بند کرنے کی کوشش میں ہمیں کیا ہوا ہے؟ ہمیں کیا ہوا ہے؟ جو چندہ نہیں دیتا وہ حساب لیتا ہے، 10 روپے کی رسید کٹا کے کہتا ہے مفتی صاحب اگلا چندہ بعد میں ملے گا، پچھلا حساب تو جو دینا نہیں جانتے وہ حساب لیتے۔ جب مدرسوں کی باری آیا کرے نا، آنکھیں بند کر کے دے دیا کرو، حساب کے چکر میں نہ رہا کرو، حساب ایک دن ہونا قیامت۔ تم اپنا حساب مالی کے حساب پہ چھوڑو، آنکھیں بند کر کے علماء پہ اعتماد کرو آپ۔ لیکن نہیں، ہمیں تو تکلیف ہوتی ہے نا، ہمیں تو تکلیف ہوتی ہے، ارے اس نے مولانا کو پیسے دے دیے، مولانا کو پیسے دے دی، بھائی تو چرا کے لیا، جیب کاٹ لے مولانا کی، ابا مرے گا تو مدد سے طرف کرتا، دمنا نکل لیا ایک بچہ دے دو، دمنی نکل لیا یاسین پڑھوا دو، چندے کی باری آئے تو جیبیں کھنگالتا ہے، کہتا میرے پاس نہیں ہے دینے کے لیے پیسہ۔ اللہ اکبر، میں تم سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں میرے بھائی، لوگ تو مدرسے بند کرنے پہ لگے ہیں، خدا کی قسم ہماری ذمہ داری بنتی ہے ہم قرآن کی تعلیم کو بچائیں، اسلام کی تعلیم کو بچائیں، ایک ایک فرد تک دین پہنچنا چاہیے، یہ ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے۔ وہ لوگ اس کوشش میں ہیں کہ مدرسوں کو جو بھی مدد دی جا رہی ہے یہ ساری بند کر دی جائے، پھر مدرسوں کو تالا لگا دیا جائے، جب مدرسوں کو تالا لگ جائے گا پھر دین کے جاننے والے ختم ہو جائیں گے۔ آپ سے صرف اتنی سی گزارش ہے، آپ کی مرضی ہے IAS بنے، IPS بنے، MBBS بنے، میں انکار نہیں کرتا ہوں، لیکن اس سے زیادہ ضروری ہے آپ IAS کے ساتھ ساتھ مصطفیٰ کے دین میں واقفیت حاصل کریں، قرآن کو پڑھیں، تعلیم حاصل کریں، دین کو سیکھیں، تاکہ جب آپ IAS کی ڈگری لے کر کے بیٹھے کرسی پہ انصاف کے لیے اور کوئی رشوت کا پیسہ لے کے آئے تو مصطفیٰ کا دین آنے آ جائے اور کہتے ہیں خبردار اس حرام کے سکے کو ہاتھ نہ لگانا۔ جب یہ حالت ہوگی تو پھر نا انصافی نہیں ہوگی، کرسی کہیں کی بھی ہوگی، نظام مصطفیٰ کا نظر آئے۔ قرآن سیکھیں، دین سیکھیں، آگے بڑھیں۔ میں تو یہ دیکھتا ہوں نا، جس کے بعد ذرا سے وہ آ جائے نا چند ٹکے ذرا سے سکے آ جائیں، پھر وہ کسی کو خاطر میں ہماری قوم میں نہیں رہتے۔ پھر تو اگر مولانا معین صاحب فون کریں، ہاں بھائی سیٹ پچھلے سال آپ کی 500 روپے کی رسید تھی، کیا تھا ابھی فرصت میں نہیں ہوں، شام میں بات کرنا۔ 500 روپے میں اتنی اکڑ، شام کو فون کرنا، شام کو فون کرتے ہیں کیا ہوا بھائی سیٹ، ابھی میں گلے پہ بیٹھا ہوں، حساب لگا رہا ہوں، کل بات کرتا ہوں۔ یہ ہے ہمارا قرآن سے پیار، اتنی محبت ہے ہمیں دین سے، یہ دعووں کی سچائی ہے ہماری۔ خدا را اگر علماء کا فون پہنچا کرے، مدرسے والوں کا فون پہنچا کرے نا تو انہیں ٹالا نہ کرو، اللہ کا شکر ادا کیا کرو کہ مدرسے کا کام ہے، مدینے والے مصطفیٰ نے یاد کر لیا۔ یہ یاد رکھیے گا، مدرسہ نہ تم چلاتے ہو نہ ہم چلاتے ہیں، مدرسے کو صرف شاہ امم چلاتے ہیں، صرف مصطفیٰ چلاتے ہیں مدرسے۔ تمہارے میرے بس کی بھی بات نہیں ہے، ہم سے 4 بچے نہیں پلتے، 100 بچے پال لیں گے مدرسے میں، ہم نہیں پلتے نا ہم سے بچے، ہم 100 بچوں کو کیسے پال سکتے ہیں؟ خدا کی قسم یہ بچے بھی مدینے والے پال رہے ہیں۔ تو یہ جو کہتے ہو نا کہ ٹھیک ہے کل بات کر لینا، آج نہیں کل دیکھا جائے گا، نہ مدرسے والوں کو ٹالا نہ کرو۔ ایک بار تو ایک مولانا مجھ سے کہنے لگے حضرت جی میں چندہ کرنے جاتا ہوں نا تو لوگ رستہ بدل کے نکل لیتے ہیں، کہنے لگے ہر بار چندہ کرنے گیا، ایک بار اتفاق سے بیٹے کا ولیمہ تھا کارڈ لینے گیا، جس کے گھر جا جاتا کارڈ لینے نہیں نکل جاتا، یہی سوچ رہا تھا مولانا پھر رسید لائے ہوئے، یہ پونے کی بات ہے ممبئی کی، کہہ رہے جس گھر بھی جاؤں میں رسید وہ کارڈ لے کر کے، کوئی نکلے ہی نہیں، بچہ آ کے کیا پائے گی، بولے پھر میں نے کہلوایا جاؤ کہو بیٹے جا کے کہ مولانا ایک ولیمے کا کارڈ لے کے آئے،
کہہ رہے تو آنکھیں مسل کو مارے. یہ کنڈیشن ہے ہماری. مولویوں کو دیکھ کے رستہ بدل لیتے ہیں. نوجوانوں ہم لوگوں کو بھی بڑا شوق ہے کامیاب ہونے کا. ابھی کوئی پیر آ جائے اتنے بہت سے پین لا کے دے گا پروانے, اتنے بہت سے پھونک ڈلواتی اس پہ کہ کیوں کہ کل کو نا ہائی اسکول کا پیپر ہے, رات بھر تو 11 بجے تک پب جی کھیل اور بابا کی پھونک تجھے پاس کرائے گی. اس کی پھونک میں اتنا ہی دم ہوتا ہے اس کے سارے بیٹے آئی ایس ہوتے. ساری پھونک کے چکر میں پڑے ہو, محنت بالکل نہیں کریں گے, قطعی محنت نہیں. دعا بھی بڑی چیز ہے لیکن حصے کا کام کر لیا کرو. پہلے محنت کیا کرو پھر دعائیں لیا کرو. پہلے محنت کرو پھر دعائیں لیا کرو. تو اگر کوئی مولوی کسی کو فون کر کے کہتا بھائی مدرسے کا کام ہے تو کہتا مولانا حالات ٹھیک نہیں چل رہے, ٹھیک نہیں چل رہے. اور آ جائے اللہ کی شادی تو 1.5 لاکھ کے خالی پٹاخے لاتا.